www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بحق صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير امتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قابل احترام بھائیوں دوستوں عزیزوں, ہر جمعے کے خطبے میں یہ سنتے ہیں اور ابھی بھی ان شاء اللہ جب مقبول قبول ہوتے ہیں اس میں آج کے خطبے میں بھی سنیں گے اور کب سے سن کے آیا ہے. حضور فرماتے ہیں میرے زمانے کی امت بہت اچھی ہے, پھر ان کے بعد والے, پھر ان کے بعد والے. پہلا سوال یہ پیدا ہوا, علماء علماء ہیں اس لیے ہندوستان کا علماء کی صحبت میں علماء سے فیصلہ. پہلا سوال یہ پیدا ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی حکومت کے لیے سارے طبقات تھے, غریب بھی تھے, امیر بھی تھے, مرد بھی تھے, عورتیں بھی تھی, جوان بھی تھے, بوڑھے بھی تھے, بیمار بھی تھے, تندرست بھی تھے, کاروبار کرنے والے بھی تھے, باغات والے بھی, سب جیسے اس وقت امت کے طبقات کو سارے ان سب کے لیے اجتماعی طور پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر لگا دی, جس پر حضور کی مہر لگ جائے اچھا ہو گئے کہ اس سے اچھا کون ہو سکتا ہے کوئی. کہ میرے زمانے کی امت بہت اچھی, لیکن اتنا کہہ کے پرولوا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سمندر کی تہنے سے کس طرح, سمندر تو بہت زیادہ ارتھک ہے لیکن موتی اور رنگے وہ جو خاص تیرنے کے جو ماہر ہوتے ہیں نا, جس کو کہتے ہیں ہوتا ہو, جو ڈبیاں لگاتے ہیں اور چاند پر چھیڑ کر اس کے اندر کے موتی لاتے ہیں, اللہ تعالیٰ خیر یا علماء کے نام. کیا بات, ایسی کیا وجہ تھی جس کی وجہ سے پوری امت کو اچھا تھا, پھر آگے کے راستے بھی کھلے رکھے. دولتیں, حکومتیں, فرنیچر, کپڑے, مکانات, دنیا کے سارے سامان, ان میں بھی کوئی چیز بنیاد نہیں اچھا ہو گئے, اس لیے سب کو اچھا کہا کر کے بنگلے بہت بڑے ہیں. تو وہاں تو ادھر سے دوسرے ادھر نکلے, وہاں کہاں کا وہ ڈائننگ روم نے یہ روم نے وہ روم نے بلانا روم, یہ آئس کریم کھانے کا کمرہ اور میٹنگ کرنے کا کمرہ, وہاں کہاں تھا ادھر سے پوچھ. تو پھر کیا آواز ہے, مکان کپڑے شاندار کے تجلیاں ہو رہی ہیں, خندق میں جا رہے ہیں, کڑاکے کی سردی ہے اور صرف لنگی ہے, جماعت میں جانے کے لیے چادر بھی اوپر بدن ڈھانپنے کے لیے گھر والوں سے مانگی. اب آج صحابہ کے عورت ہے کہ ان کے لیے پورا کہانی بھی تھا, سر جانتے تو پیر کھل جائے, پیر جانتے تو سر کھل جائے, پڑھتے ہو جائے پتہ ان کی کتابوں میں ایک آئے میں صحابہ وغیرہ حضرت حسین بن عمیر میں کیا ناز و ناز نعمت کا پلا ہوا, ایک گھنٹے زندگی میں جو سوٹ پہنا زندگی میں دوبارہ کبھی نہیں پہنے, وہ اللہ ہم اس پر جان دے رہا ہے. شہید ہوئے مسئلہ آیا کفن کا, وہ اتنا تھا کہ سر دھنتے ہیں پیر کھل جاتے, پیر کی طرف دھنتے ہیں سر کھل جاتے. اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کے پیروں پر اس دن کی گھاس ڈال دو, سر آپ موجود ہے. تو پھر نہ کپڑے, نہ مکان, نہ دولتیں, نہ سونا چاندی کے تھے, وہ کیا چیز تھی جو بہت اچھے فرمان ہے, وہی اس کی تحقیق کی فرمایا یہ کہ اس وقت کی بات یہ تھی کہ مرد یا عورت جو جس شکل میں ہوتا تھا, جو بھی کلمہ پڑھتا تھا, اس کے لیے پہلے کا پہلا سبب
جیسے مسلمان کے گھر بچہ پیدا ہوتا ہے تو جھوٹی میں پیدا ہو تو اور شاہی محل میں پیدا ہو تو اذان والے قبر ایسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو بھی کلمہ پڑھتا تھا مر گیا ہوتا پہلے دن کا پہلا سبق یہ ہوتا تھا کہ اللہ کے بندے اللہ کی بندی اس کلمے کے پڑھنے کے بعد تیرے پاس جو جان ہے مال ہے اور تیری صلاحیت جنہیں ہمیں بجلا جمع ہونا چاہیے سوچ سمجھ یہ جو کچھ ہے یہ تیری اپنی ملک نہیں ہے جو اس کا مالک نہیں ہے یہ تیرے پاس اللہ کی امانت ہے. آپ بھروچ میں ہو آپ کے یہاں کاروبار اعتبار میں لوگ آتے ہیں گاؤں سے آتے ہیں سامان خریدتے ہیں ابھی ان کو مارکیٹ میں اور کام ہے کسی دکاندار کے یہاں اس نے سامان کر دیا کیا اگر راجو مارکیٹ میں جائے پچی لے گی تو وہ سامان جو آپ کے یہاں رکھا وہ تو امانت ہے نا تو آپ کو اس میں سے استعمال کرنے کا حق ہے اور اگر آپ اس کو استعمال کرو تو بغیر اختیار کے خیانت ہوگی نا اور جو خود میں سنو کہ اللہ ایمان علی ملا امانت اگر جس میں امانت داری نہیں اس کے تو ایمان ہی نہیں امانت نہ ہونے کا نام خیانت ہے. تو وہاں یہ کہا کہ جان مال اور صلاحیت یہ اللہ کی امانت ہے اس امانت کو کیسے استعمال کرنا آپ نے 2 لاکھ روپے کسی کے پاس رکھے بھائی 25,000 ذرا میرے خالہ کو پہنچا جائے 10,000 میں نانی کو دے دیں اب یہ آپ کے کہنے سے وہ دے رہا ہے نا تو امانت یہ خیانت نہیں ہے یہ کہنے سے آپ کر رہے ہیں اللہ پاک نے جان مال صلاحیت جو امانت دی ہے اس کو کیسے کہاں کتنا خرچ کریں اس میں کتنا تصرف کریں کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اس جان کے بارے میں مال کے بارے میں صلاحیت اور سوچ بوجھ کے بارے میں کیا سوچنا کیا نہ سوچنا اور سارا ہم نے تمہارے سامنے نمونہ کر دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تاجروں کے لیے کاشتکاروں کے لیے مالداروں کے لیے غریبوں کے لیے مردوں کے لیے عورتوں کے لیے عوام کے لیے خواص کے لیے سب کے لیے نمونہ. اب کیا مطلب تمہارا وقت وہاں لگے اتنا لگے اور کیسے لگے جیسے تمہارے نبی کا تمہارا پیسہ وہاں لگے اتنا لگے اور کیسے لگے جہاں تمہارے نبی تم وہاں وہ سوچو اور تمہاری سوچ میں تم ایسے ڈوبو جیسے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رضائے خیر ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین حضرت نال میں نال قدم با قدم شانہ بشانہ کوئی چیز نہیں چھوڑ دو وہ ساری جماعتی حدیث کی کتابوں میں ہے حتی کہ حضور کی داڑھی مبارک میں سفید بال کتنے آگے تھے آپ کے دندان مبارک کیسے تھے جب آپ مسکراتے تو کتنے دانت دکھتے تھے ہنستے بھی کتنے دانت دکھتے وہ سو بات. اب آپ کا وقت کہاں لگا ایسا کہاں لگا اور آپ نے کیا سوچا اسی کے لیے ہے سیرت مبارک کا یہ جو ہمیں اللہ پاک نے ہم پر بہت بڑا کرم فرمایا ہے بہت زیادہ آسان یہ جو دعوت تبلیغ کے نام کی محنت ہے مولانا الیاس رحمتہ اللہ فرماتے تھے کہ ہماری اس محنت سے وہ 5 کام ہوں 3 دن ہوں گھر گھر کی ملاقاتیں ہوں روزانہ کے بھائی بنتے ہوں قرآن کا پارا ہو صبح کی تقریر ہو اپنے بھائیوں کو تیار کرنا ہو ان کی تشکیلیں کرنی ہو اپنے گھروں میں ماحول بنانا سب ایسی محنت کے ذریعے جو ہے اس سب سے اصل مقصود احیاء و جمیع لما جاء به محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ لے کر آئے ایک بندے کا بحیثیت بندہ ہو جائے گی اللہ کے ساتھ ذات کے ساتھ کا تعلق کیسا اس کا ڈر کتنا ہو اس سے محبت کیسی ہو
اس کی عبادت اور کام کیسی ہوئی بحیثیت امتی ہونے کے ایک امتی اپنے نبی کے ساتھ اس کا تعلق اس کا عشق نبی سے محبت نبی کی ہر ادا کو زندگی میں جھٹے دینا یہ سارا عمان ہے ایسا پوری سیرت جمع ہے اسی لیے مولانا علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ خالی پانچ کام یا قبلہ جیسے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں خالی آنے جانے کا نام کبھی نہیں ہے میرا قبلہ پورا ہو گیا میرے دن دن ہو گیا میں نے چار مہینے لگا دی اتنا نہیں ہے اس محنت کو کرتے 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 سوچ بدل جائے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ سوچ بدل جائے کہ کیا سوچ بدل جائے کہ جو وہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سوچ تھی ہماری سوچ وہاں قریب چلتی چلی جائے جیسے کہا نماز ایسی پڑھو تمہیں نماز پڑھتے دیکھا جب ایسی اپنی نماز کو سنوارو ایسی نماز کو سنوارو مانا انجاز صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہاں تک فرماتے تھے کہ اگر فجر کی نماز پڑھی خاص کیفیت کے ساتھ قیام میں رکوع میں سجدے میں بہت خشوع خضوع ظہر کی بھی اتنے ہی خشوع سے پڑھی تو یہ کہ گیا ترقی نہیں کی ظہر کی اس سے آگے ہونی چاہیے بس کہ ہر خان کہ روز ہماری نماز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے قریب جا رہی ہے ایسے ہی ہماری سوچ کہ سوچ کیا کہ آپ کی سوچ کیا تھی ان عادل بشریت کے کام لیہ ان عادل بشریت کے کام لیہ من النار و ادخالها فی الجنہ علمان نے کہا حضور کا فکر اللہ کا ہر بندہ ہے بندے آدم کا ہر بیٹا اور ہوا کی ہر بیٹی جہنم سے بچ جائے جنت میں داخل ہو اسی کے لیے آپ کا رونا آپ کی بیٹیوں پہ رونا آپ کی آئیں آپ کے گھر کے آپ کے آپ کے بچوں کی کو سب کچھ اسی کے لیے وہ بول ہے وہ مطلب سارا اس میں اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بتائی جیسے کہا نا کہ اللہ کو پہچانو وہ کیسے قدرت والا ہے سارا سب جو کچھ ہوا اس کی قدرت سے جو ہو رہا ہے اور جو ہوگا اور اس کی قدرت میں کہیں کہ اس کی ذات سوار کا تو کوئی کمی کا مسئلہ ہے نہ جات کی وہ اپنی اسی قدرت کے ساتھ ایسے ہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عقیدت میں اپنی مثال کو پیغمبری میں کہ پورے طور پر ایسے کامل مکمل کہ آپ نے راستہ دکھا کہاں پہنچنا ہے آدمی کو کہیں جاننا ہو تو پہلے راستہ معلوم کرنا ہے بھائی مجھے سورت جانا ہے کس اگر کار سے جاؤں تو کس راستے جاؤں ٹرین سے جاؤں تو کس راستے جاؤں ہے راستے ہوتے ہیں کہ زندگی کا مقصد تو صرف اللہ ہے اس کو راضی کرنا اس کی ناراضگی سے بچنا اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر طائف کے واقعے میں کتنا سنگین اور کتنا سخت حال آپ پر پیش آیا جن سے بڑی امیدیں لے کر آپ گئے تھے کہ بنو سطیب کے لوگ سمجھدار ہیں بات کو سمجھیں گے بات کو لیں گے اپنائیں گے ان کی دنیا بنے گی آخرت بنے گی بہت ساری امیدیں اور پھر ان کے ہدف دوسروں تک پیغام پہنچے گا لیکن انہوں نے تو وہ کروا جواب اور وہ معاملہ کیا اس لیے ایک مرتبہ اما جان ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ ان لوگوں کا لوگوں نے آپ کو ستایا تو بہت مکے والوں نے تو حل کر دی اور بھی سب سے زیادہ تکلیف آپ کو کہاں ہوئی آپ نے کرنا مجھے طائف کے واقعے میں سب سے زیادہ اتنے سنگین موقع پر پہاڑوں کے فرشتے بھی آ گئے
آپ فرمائے پوری قوم کو دو پہاڑوں کے بیچ میں ایسے پیسے جیسے چٹنی کے دو پہاڑوں میں دانے پیستے ہیں آٹا بن جاتا ہے, یہ بھی دانے کا کہیں نام و نشان ہی نہیں نظر آتا. اللہ نے مجھ کو نبی رحمت بنا کر بھیجا ہے, نبی زحمت بنا کر نہیں. یہ نہیں ان کے بیٹے, بیٹے نہیں تو بیٹوں کے بیٹے. اس لیے کہ آپ کو اپنی بات پر اتنا انشراح اور اتنا یقین تھا کہ اس کے علاوہ ان کے لیے دنیا اور آخرت کے بننے کا کوئی راستہ ہے ہی نہیں. اس لیے دوستوں یہ جو ہم دعوت کی محنت مانا کیا سب اللہ فرماتے اللہ کے واسطے, اللہ کے واسطے اس محنت کو رسم نہ بنائی دو. ایک رسم ہے محنت, ہر جمعے کی ویسٹ ہوتا ہے ایک رسم ہے خدا ہفتے میں تین دن دے. رسم کے طور پر نہیں کہ یہ دعوت کے جتنے اعمال ہیں اس کے ہر عمل پر وہ بجائے کی تعلیم ہو, وہ اشراف چار کی نقلیں ہوں, وہ مہینے کے تین دن ہو, سال کا چلہ چار مہینہ ہو, آنے والی جماعتوں کا استقبال, ان کی نصرت, ان کے ساتھ لگ کر کام کرنا ہو, ان میں کے ہر عمل پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی آپ کی جان مبارک لگی. اس لیے ہر عمل میں ختم نبوت والی طاقت, ختم نبوت والی روحانیت اور نورانیت. اس لیے کہتے ہیں جب اس دھیان کے ساتھ اس عمل کو کریں گے تو اس کا مزہ ہی اور آئے. جب آدمی کو بخار ہوتا ہے نا تو بخار میں منہ کا مزہ بدل جاتا ہے, کڑوا ہو جاتا ہے, میٹھی بھی کڑوی لگتی ہے, بعض مرتبہ چیز پھیکی لگتی ہے. پر یہ نہ پھیکی ہے نہ کڑوی ہے, یہ میٹھا ہے, یہ پھیکا ہے, یہ کھارا ہے. جب نارمل طبیعت ہوتی ہے, جب مزاج نبی کی محبت میں اور نبی کی راہ چلتے چلتے نبی سے عشق ہو جاتا ہے تو پھر طبیعت نارمل ہو جاتی ہے. پھر دنیا والوں کو دنیا کے سامانوں اور ان کے اچھے لذیذ کھانوں میں مزے آتے ہیں, انہیں تنہائی کے موٹے آنسو بہانے میں, آہیں بھرنے میں, لمبے سجدے کرنے میں کوئی ہو نہ ہو, کوئی دیکھے نہ دیکھے, کوئی سنے نہ سنے, کوئی سمجھے نہ سمجھے, میں ہوں تیرا. پھر اس کو جو مزہ آتا ہے وہ آتا ہوگا بادشاہوں کو ان کے محلوں میں, اور آتا ہوگا رئیسوں کو اپنے نرم بستروں میں, اور آتا ہوگا لوگوں کو اپنے لذیذ کھانوں میں. ان کو جو مزہ آتا جب ایمانی مزاج بن جاتا ہے. اس لیے اپنا مزاج بنانا ہے. جیسے کہتے ہیں بھائی تمہارے مزاج کا بخار ہے اس لیے تم کو چائے کرنے لگ رہی ہے. ہمارا مزاج دنیاوی بن گیا ہے, جہاں لوگ کیسے کو سنا ایک بجے کی لہر دوڑ گئی چہارا جہاں فون کیا کیا گیا اپنے بینک میں ڈال دیے اس دن سے ہی ہوگا. اب نا کالے کر اللہ کالے کا شریر نہیں تو پتا ایک کوریئر نہیں آ رہے, پر سومر ہے سومر تو آنے میرے سے چمو شریر ابھی آم کچھ نہ پڑے تو نوکی بتا پڑے. اللہ پر ہمر گئے جیسے وہ اب وہ پتا نہیں بات کرتے تو وہ گڑبڑ بھی ہو جاتی ہے, لیکن اشراف پڑی ہے, چاش پڑی ہے, دعا مانگی ہے, اللہ کے نبی نے جو آپ بتایا ہے وہ کیا ہے, زمین آسمان کو جائے دستک جائے میری بلا سے ہوگا یہی اپنا اس کے رسم ہوتا ہے. اسی لیے اس محنت کو رسم کے طور پر نہیں کرنا ہے, اس کے یقین کے ساتھ. اس لیے مانی شیو شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اپنی سوچ بدل جائے کہ اب آپ کی سوچ کیا تھی, اللہ کے ہر بندے اللہ ہر بندہ بندی جہنم سے بچ جائے. ہم کو حکم دیا جا رہا ہے جن آمد تم خوشر تم ابھی تم نہ کوئی نہ کرو, اپنے کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچاؤ. جو کیسے بچیں گے انگلینڈ, اسے بچیں گے
وہاں کے کپڑے وہاں کے سوٹ وہاں کے میں منع نہیں کہتا اللہ پاک تمہیں اور تمہیں اور ہماری تمہاری قیامت تک کی نسلوں کو اللہ پاک کھاتا پیتا پلتا پھولتا چمکتا دمکتا دنیا آخرت دونوں کے اعتبار سے رکھے, لیکن اسی کو مقصد بنا لینا اور اس کی خوشی میں خوشی ہے اس کے غم میں غم, نہیں, ہماری خوشیوں کا سامان اور ہے, ہمارے غم کے سامان اور ہے. اگر کہیں اتنا سنا دے نماز اپنے گھر میں کسی نے نماز نہیں پڑھی, یاد کر اللہ کے حبیب کی حالت پر کیا آپ نے کہا کہ جنگل سے لکڑیاں منگوا کر گھر سمیت ان کو جلا دو. اسی لیے دوستو میں نے کہا کہ خرید و امتی پر نہیں میری زمان, کیوں ہر ایک جنتا کا جان مال یہ میری ملک نہیں ہے, اللہ کی امانت ہے, اس کے فرض کرنے کے لیے نمونہ دیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, وہاں تک پہنچنا ہے. اللہ ہمارے بزرگوں کے قبروں کو نور سے بلوت فرمائے. یہ مقامی کام ہفتے والی بیٹھتے ہیں ہر مسجد کو آباد کرنا, اپنے گھروں میں ہمارے دعوت کو زندہ کرنا, ہر ایک کی صلاحیت کو سن بوجھ کو سمجھ کر اسے بڑے حضرت نے فرمایا تھا کہ ہمارے اس کام کے اصلی بنیادی اصول مردم شناسی اور واپس لوگوں کو سمجھو اور پہچانو, یوں نہیں سمجھے چاہے ہم کو ایک عالم ہے, ایک اچھا رئیس آدمی ہے, ایک اپنے علاقے کا ذمہ دار ہے, سرپنچ ہے, یعنی عہدے ہوتے ہیں, ایک بڑا تاجر ہے, دنیا میں اس کے کاروبار ہیں, لیکن نوعیت الگ ہوتی ہے. ان کو سمجھ کر ان کی صلاحیت کو نبوت کی محنت پر لگانے کی کوشش کرنا یہ ہمارا. اسی لیے حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ احد کے موقع پر پہلے تو سارے دشمن میں پتھر بچ گئی تھی بھاگو بھاگو, تو وہ بچا خراب ہے جن کو جہاں کھڑا کیا تھا ان کی رائے میں آپس میں اختلاف ہوا, بھائی اب تو وہ بھاؤ گیا ہے تو مالا گری مت چاہیے, بھائی نہیں اترنا چاہیے, بھائی اتر جاؤ گے, اتر گئے. خالد بن ولید بہت چوکس آدمی تھا, جوان بڑا تھا, ہمت اور بہادری بھی تھی, سمجھ بھی تھی, بازے سمجھدار تو ہوتے ہیں ہمت بھی ہوتی, وہ بولتا وہ بولچا وہ بولچا میں تو بہت سمجھدار لیکن وہ بولچا, اور بازے ایسے ابھی ابھی تک کریم کا قانون بولچا وہ بھی یاد کر, تو بازے ایسے ہوتے ہیں جوشی ہے, نہ یہ نہ وہ, نہ جوش میں نہ ہوش میں, بیچ میں چل رہا. دیکھا کہ اس خالد نے موقع دیکھ کر کے حملہ کر دیا, ستر بڑے بڑے صحابہ شہید ہوئے, حضور کے گنات شہید ہوئے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا کلیجہ چبا آیا, کانٹا کاٹ کر ہار, یہ سارا خالد نے بولی کی وجہ سے اس نے موقع دیکھ کر کے حملہ کر دیا. لیکن اتنا سخت دشمن اس کے لیے بھی آپ کا دل کتنا وسیع ہے, ان کے بائے والی کی طرح سے اچھا مگر خالد نہیں آیا, جی یہ نہیں کہا وہ بھاگ گیا اللہ نے آیا تھا. آپ نے بنا نیا ہم تو اس لیے پوچھ رہے ہیں کہ اگر وہ آ رہے تو ماشاء اللہ بڑی صلاحیتوں کا آدمی ہے, اپرادھ یہ ہے ہم تو اس کو آگے بڑھا رہے ہیں. یہ بات بھائی کا بھائی سے کہیں, بھائی کا دل صاف ہوا کر جا, میرا اتنا سارا سب کچھ کرنے کے بعد بھی ابھی انتہائی کی گنجائش ہے, خالد کا دل ہی نرم ہو گیا, اور وہ خالد صاحب جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تار لیا کہ جوان ہے لیکن دوسروں کے ہاتھ کا کھلونا بنا ہوا ہے, ابھی ابو سفیان کے ساتھ آیا, اس لیے اس وقت میں جو سب سے زیادہ فکر کی گئی ہے ہمارے ہماری لڑکیاں, ہمارے جوان, ہمارے جو پیسے والے تعلیم اور مالدار, کس کے کھلونے بن رہے ہیں, کس کی بولی بول رہے ہیں, ان کی بولی سے ایمان پر کتنی زر پڑ رہی ہے, اللہ سے کتنے دور ہو ہمیں کچھ پتا ہے. اسی کے لیے ایمان کی آنکھ چاہیے, یا حضور کی تھی ایک نظر میں کاٹ لیا کہ جتنا جو کچھ ہوا ہے اور جو کر رہا ہے دوسروں کے حد تک کھلونا ہے, اب اس کو کیسے اپنائیں, اب ایک بڑے تمہاری سوسائٹی میں کیسی کیسی صلاحیتوں کی ہوگی, ان کے تعلقات دنیا بھر میں کتنے ملکوں سے اور کہاں کہاں, کسی کے بیٹے, کسی کے بھتیجے, کسی کے بھانجے, کسی کے داماد, کسی سب ہے,
ان سب کی صلاحیتوں کو سوچنا سمجھنا اور امانت سمجھ کر جان اور مال اور صلاحیتوں کو نبی والی راہ پر اس طرح لگوانا, کھائیں گے بھی, کمائیں گے بھی, مکان بھی بنائیں گے, سواری بھی دوں گی, ضروریات ہے, لیکن مقصد یہ نہیں ہے ہر ایسا ہوتا کہ اس سے تو قیامت آئے. حضور نے فرمایا یہ تو قائد ہے جن میں مکن ہوں کہ لوگوں کی زندگی کا مقصد ہر پیٹ مسجد کا, مدرسے کا, تبلیغ کا, بہنوں کا, بھائیوں کا, میراث کا, حلال کا, حرام کا, جائز کا, ناجائز کا, لونے پاس کرا کے ہر پیٹ ہر پیٹ یہ قیامت لائے. لیکن اپنی بھوک میں بھوک برداشت کرتے ہوئے لوگوں کی بھوک کا خیال کرنا, لوگوں کی پیاس کا خیال کرنا, اس لیے ایک سادھن بات ہے دنیا سے جا رہے ہیں, باہر پانی لے کر آیا ہے, آخری سانس ہے اور کیا کریں, میرے پڑوسی کو پلا دوں کیوں بھائی میں تو جیسا ہوں, لیکن اگر یہ زندہ رہ گیا تو اس کی تو صلاحیتیں بہت اونچی ہے, کیا اللہ کا کتنا کام کرے گا, یہ مرتے مرتے بھی دوسروں کی صلاحیتیں ٹھکانے لگ جائے, اس سوچ کو اپنے گھر میں پیدا کرنا. اور یہ میری تقریر سے میرے میں نہیں آتی اور آپ کے سننے میں سے آپ میں نہیں آتی, یہ تو ہما رنگ لاتی ہے پتھر کے, جس نے جس نے بنا میرے پتے ہوتے ہیں بھرے بہت اچھے لگتے ہیں, لیکن میرے کتنی کشتی ہے کہ یہ پتا نہیں چلتا کہ یہ پتا کیسا تھا, لیکن وہ بھی اس کے ہر ماں بلن آتی ہے. آج بھی میں بھی لگا رہی ہوں کل گھر جانا ہے, اپنے گھر میں اپنی بیٹی ہے اب جانے والی ہے اپنے گھر سسرال, کل اس کو کہنا ہے پوری عمر ہاتھ عمر ہے اور وہ بھی دیکھتے ہی بہت اچھا ماشاء اللہ ہر چنتا ہے. آپ لوگ تو بڑی کے بعد ہوتا ہی نہیں ہوگا ماشاء اللہ, بالکل سیدھے آسمان سے بھروچے ہیں اتر گئے, بنا رنگ لاتی ہے پتھر کے رنگ کھانے کے بعد. جو آدمی اس راستے میں اللہ کے نبی کے کام کو کام بناتا ہے, ہر عمل کی قیمت اس کے بھلائی کے دھیان کے ساتھ, اس پر جو اللہ کے وعدے ہیں اس کے یقین کے ساتھ, اپنی جان, اپنا مال, اپنی صلاحیت, اس لیے کہا سالانہ, ماہانہ, ہفتے والی اور روزانہ انفرادی اور اجتماعی, یہ ساری ترتیب بنا لو تو کھاؤ گے بھی, کماؤ گے بھی, چیک پہ آتے رہیں گے, جاتے بھی رہو گے, لڑکیاں بھی رخصت ہوتی رہے گی, بھوکڑ بھی آتی رہے گی, اور کیا کیا ہوتا رہے گا. اور وہاں جیسے کویت میں بیٹھے بیٹھے, جیسے انگلینڈ میں بیٹھے بیٹھے اپنے نام یہاں بنگلے وہ کراتے نا, ارے سنا وہاں وہ ایک کالونی بن رہی ہے, اب ہمارے بھی تو فلیٹ بک کرا دیں, وہاں ہے کہاں ہے انگلینڈ میں, ساؤتھ میں, یہاں بک ہو رہے. کھاؤ کماؤ سب کچھ کرو, اگر نبی کے کام کو کام بناتے ہو, یہاں بیٹھے بیٹھے سنی بھی بک ہو رہی ہے مسلمان کی, اور جنت کے محتاج بھی اور خدا کا دیدار بھی, اور نبیوں کی جنتوں میں خصوصی ملاقاتیں بھی, خدا انہیں بھی نہیں فرمایا خدا نے. بس تبدیل ہو گئی جمعے سے پہلے مولی لاپ کا بیان ہو گیا, اور ماشاء اللہ تو ابھی تو وہ باتیں پہلے بھی پیر امت کرنی, یہ تو پہلی بنیاد بتائی. دوسری بنیاد علماء نے معلوم تھی کہ سارے نبیوں نے اپنی امتوں سے کہا انی لکم ناصحٌ امین, ہم تمہیں بھی شریعت کا اللہ کا جو حکم سناتے ہیں یہ چھوڑ دو, یہ کرو, یہ کرو, یہ مت کرو, خالص تمہارا بھلا چاہتے ہیں. کہ یہ دوسرا یقین ہوتا تھا کہ بھائی ہماری تو خیر خواہی دنیا آخرت کیا بارے میں, صرف اور صرف نبی والے راستے سے جو تعلیم آئی ہے اللہ کے حکموں کی, نبی کی سنت ہماری سے, یہ دوسرا تھا. اور تیسری چیز تھی خیر امتی ہونے کی بنیاد, مقصد اور ضرورت ان دونوں میں کمی تھی. ہم صرف جتنے رکھڑوں کے لیے بھی پیدا ہوئے, ٹھیک ہے کھائیں گے, پہنیں گے, پیئیں گے, لیکن یہ ضرورت مقصد اللہ تک پہنچنا ہے, اس کو اپنا بنانا ہے, ہم اس کے بن جائیں کہ جتنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو پہچانا اور جتنا اللہ ہم سے راضی ہوئے اور کسی سے,
کہ اب اس راستے میں جتنا چلیں گے جتنا سنت کا اہتمام جتنا آپ کے کام کو کام بنائیں گے دعوت کو تعلیم کو ذکر کو تذکرے کو. اس لیے اللہ نے بہت کرم فرمایا ایسے اعمال بھی ہر رمضان مبارک آ رہے آگے سارے ارکان ایک ساتھ جمع ہیں ایمان بھی نماز بھی روزہ بھی عام طور پر لوگ سکھا تھی رمضان اور رمضان کے بعد ہے پانچوں ارکان ایک ساتھ جمع اپنے کہہ رہے ہیں جمائیں گے تو پانچوں ہوں گے جو ہے جمائیں گے پانچوں ہوں گے جو سسرال میں خدا کرے خدا کرے کس طرح دنیا ان چیزوں کو جانتی ہے ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال اس کے راستے کے پانچوں انگلیاں جی میں در بتر اب پھر ان کے چاند میں وہ کہے گا میں ہوں گا میں دوں گا میں دوں گا رہتا ہمیں تمہیں صحیح سمجھ گئے. اس کے لیے رمضان شوال یہ چار مہینے سیزن ہے تپاسوی سیزن تو پوچھے گی نہیں تپاسوی سیزن تو پوچھے گی نہیں آمال نہیں آمال کیونکہ وہ گاؤں بھری بھری میں کڑکوں بھری بھری میں ہم تو تپا منگوائی بہت بنی ہر پیسہ والے اللہ تعالیٰ جان میں عالم میں عارف انسان میں ابھی میں دین میں دنیا میں خوب بڑھ کر کے رشید کرنا ایک بات آخری یاد رکھیے مالدار ہونا غریب ہونا مکان والا ہونا ان میں بھی کوئی چیز ضروری دیندار ہونا ضروری ہے دیندار بنو گھر والوں کو بھی اور اس کی محنت کر کے ہر ایک دین پر آ جائے اور دین کے لیے محنت کرنے والا بھی کرو گے ارے کرو گے اتنا تو لوگ سے بولو کہ میں ان شاء اللہ کریں گے تمہارے یہاں پہ چار چار محنت کی تشکیلیں ہو رہی ہوگی نا اب رمضان سے پہلے کر گئے اب شبِ برات بھی آ رہی ہے پتہ نہیں کس کا پتا گرے یہ بھی ہے ڈرتے رہو اور پتا گر گیا تو پتا گرنے سے پہلے آگے حج کا ارادہ کیا راستے مر گیا تو حاجی بن کے اٹھے گا یعنی چار مہینے کا ارادہ کیا پتا گر گیا تو راہ خدا کا مسافر بن کے اٹھے گا خدا ہمیں تم کو مل جائے گا.